عبداللہ، اب کہاں ان کی جگہ ہے دیکھیے ذرا، عبداللہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں ذکر عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم رجل فقیل ما زال نائما حتى اصبح ما قام الى الصلاه، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک شخص کا تذکرہ ہوا اور کہا گیا کہ وہ رات بھر سویا یہاں تک کہ صبح ہو گئی، یعنی فجر کی نماز بھی اس نے غائب کر دیا. فقال بال شیطان فی اذنه، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شیطان نے اس کے کان میں پیشاب کر دیا. جو آدمی رات بھر سویا رہے اور فجر کی نماز کو نہ اٹھے تو ایسے آدمی کے کان میں شیطان کیا کرتا ہے؟ پیشاب کرتا ہے. علماء نے کہا یہ اپنی حقیقت پر ہے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایسا ہے تو ایسا ہے، تو شیطان پیشاب کرتا ہے. کون سی جگہ ہے اس کے لیے؟ ہاں دیکھیے، اس کا باتھ روم یا جو بھی لیبوریٹری جو بھی آپ کہیں کدھر ہے، بے نمازی کا کان ہے. اللہ حفاظت فرمائے. اس لیے فجر کی نماز کا اہتمام کرنا چاہیے. اور حدیث میں ہے کہ اگر آدمی ایسا ہوتا ہے تو پورا دن اس کا خراب جاتا ہے، ایک دم سست مریل ایک دم اور موڈ خراب، ایسا دن اس کا ہوتا ہے، تو نشاط اس میں نہیں ہوتا ہے. تو فجر کی نماز کا اہتمام کرنا چاہیے، ورنہ آپ دیکھیے کہ کون سی مخلوق اور کیا عمل اور کون سی جگہ کان اس کا، پھر کیا حق بات سمجھ میں آئے گی بتائیے. تو اس حدیث کو امام البخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا ہے، یعنی یہ حدیث بخاری میں بھی ہے مسلم میں بھی ہے.